सूरह यूसुफ का यहाँ से 7वां रुकू शुरू हो जाता है। और बादशाह ने हुक्म दिया कि उनको मेरे पास लाओ। जब ये जाके बादशाह को वो ख्वाब का ताबीर बतला दिया तो बादशाह खुश हो गए। तो बोले कि उस कैदी में जो यूसुफ अलैहिस्सलाम है उसको मेरे पास लाओ। फिर जब उनके पास कासद पहुंचा, मतलब उनको ले जाने के लिए जो आए थे सिपाहियाँ, आपने फरमाया कि तो अपनी सरकार के पास लौट जाओ। फिर तुम वो बादशाह के पास लौट जाओ, फिर उससे दरियाफ़त करो कि उन औरतों का क्या हाल है जिन्होंने अपने हाथ काट लिए थे। देखो, जब उन्हें जो घर में उनको पाले थे, जब वो औरत ने उसके ऊपर निगाह डाली थी, लोगों ने उसको बुरा भला कहने लगा। तो बाकी औरतों को उन्होंने बुला के एक एक को छुरी दे के तो यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके सामने बुला दिया। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम की सूरत शकल जमाल को देख के बेहोश हो के अपने हाथ काट लिए। और जुलेखा तो की क्या हालत है उनके बारे में मुझे इत्तला दो। हाथ काट लिए थे। मेरा रब उन औरतों का फरीब मतलब धोखे को खूब जानता है। मतलब मैं जब दुनिया में मतलब कैदी से बाहर आ जाऊंगा तो उन औरतों का क्या हाल है और उस जुलेखा का क्या हाल है। तो तब वो मिस्र के बादशाह को इनका पिछले वाला कहानी मालूम हो जाएगा कि उनको बुला के पूछो उनका क्या हाल है। कहा कि तुम्हारा क्या वाक़ा है। तो उस टाइम पर बोल दिया वाक़ा मतलब कहानी, तुम्हारा किस्सा क्या है। तो पूछे जब तुमने यूसुफ अलैहिस्सलाम से अपने मतलब की ख्वाहिश की। औरतों ने जवाब दिया कि हाश अल्लाह, मतलब वो बादशाह ने वो तमाम औरतों को और जुलेखा को बुला के पूछा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम की क्या गलती है, क्या तुम्हारा गलती है, उसका क्या वाक़ा है, क्या किस्सा गुज़रा, ये बताओ। बेकसूर कैद खाने में चंद साल तक यूसुफ अलैहिस्सलाम के रहना पड़ा। तो उनका किस्मत में वो लिखा हुआ है क्योंकि अल्लाह ताला ने उनको इल्म देने के लिए हर तरीके से उनको बचाते हुए इल्म दे दिया। ये कहने की बात है। लेकिन बादशाह ने क्या किया, उन औरतों को बुला के पूछा कि वाक़ा क्या है, किस्सा क्या है। जब तुमने यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने मतलब की ख्वाहिश की, औरतों ने जवाब दिया कि हाश लिल्लाह, हमको उनमें ज़रा भी तो बुराई की बात मालूम नहीं हुई। अजीज़ की बीवी कहने लगे कि अजीज़ की बीवी मतलब जिसने इनको ख़रीद के अपने घर ले गया, बोला कि इसको अच्छे खासी सी तरीके से रख लेना, कहीं इसको हमें अपना बेटा बना लेंगे। अजीज़ की बीवी की कहने लगी कि अजीज़ की बीवी अभी कहने लगी कि अब तो हक बात जाहिर हो ही गई। कभी भी हक जाहिर हो जाता है, बातिल गया गुजरा हो जाता है। यह आयत आपको मिलेगी 15वां पारे में। अकीमिस्सलाता जो सूरा है उस रुक में आपको हक बात और बातिल के बारे में आपको मिल जाएगा जवाब। मैंने ही उनसे अपने मतलब की ख्वाहिश की थी। मैंने ही अपने इश्क को उसके ऊपर जितलाना ख्वाहिश की थी और बेशक वही सच्चे थे, लेकिन उन्होंने मेरे बारे में थोड़ा सा भी गुमान नहीं रखा। अजीज़ को मतलब मेरे मर्द को अदम मौजूदगी में मेरे साथ ऐसा कोई गलत काम उन्होंने नहीं किया और मैं ही खुद ही उनके ऊपर बुरी नज़र डाली थी। बेशक वही सच्चे है बोल के औरत ने भी खुलेआम सबके सामने कह दिया। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये एहतमाम महज इस वजह से है कि
تاکہ اس کو یعنی عزیز کو یقین کے ساتھ معلوم ہو جائے کہ میں ان کی عدم موجودگی میں اس کی آبرو میں دست درازی نہیں کی۔ جس نے اپنے کو بچپن میں چھوٹے بچے تھے جب بکری ہو رہے تھے بازار میں، ان کو خرید کے لے آئے تھے، وہ عزیز کو یہ معلوم ہو جائے کہ میں نے آپ کی آپ گھر میں نہیں تھے، کئی کام میں باہر گئے تھے، اس ٹائم پر میں نے کوئی آپ کے گھر میں آپ کی آبرو میں دست درازی نہیں کی، آپ کی عزت میں کوئی میں نے خلل نہیں ڈالا۔ یہ آپ کو یقین بھی ہو جانا چاہیے۔ جب میں جیل خانہ میں گیا تو بہت سے لوگوں کو بھی معلوم ہے کہ یہ جیل میں گئے بول کے، ان کو بھی یہ معلوم ہو جائے کہ یہ بے قصور ہے۔ ان کے دھوبی سے بچنے کے لیے انہوں نے اپنے جیل خانے میں گئے تھے، یہ بات ان لوگوں کو معلوم ہو جائے۔ اس لیے یوسف علیہ السلام نے اس طریقے سے وہ اپنے صفائی دے دی تاکہ وہ سب کو معلوم ہو جائے کہ یوسف علیہ السلام بالکل صحیح اور سچے ہیں، یعنی عزیز کو یقین کے ساتھ معلوم ہو جائے کہ میں نے ان کے عدم موجودگی میں اس کی آبرو میں دست اندازہ نہیں کی، اور یہ کہ اللہ خیانت کرنے والوں کو فریب کو چلنے نہیں دیتا، خیانت کرنے والوں کے فریب کو یعنی دھوکے کو چلنے نہیں دیتا۔ اللہ مغفر لی، اللہم مغفر لی۔ اور باقی میں اپنے نفس کو بالتجا بری اور پاک نہیں بتلاتا۔ دیکھو یہاں پر بھی یوسف علیہ السلام نے کیا کیا، اپنے نفس کے بارے میں بتایا۔ میں اپنے نفس کو کبھی پاک نہیں بتلاتا، کیونکہ ہر ایک انسان کو نفس سے جو دل ہے، وہ دل ہمیشہ کیا غلط راستے پر لے جا۔ جب شیطان ساتھ ہو جائے گا تو اس کو اور بھی غلط راستے پر لے جائے گا۔ جیسا ہی اپنے نفس غلط راستے کی طرف جانے کا ارادہ کرتا ہے، ہر انسان کو معلوم ہو جاتا ہے کہ میری نفس سے مجھے غلط کام کرنے پر مجبور کر رہا ہے۔ اس ٹائم پر اللہ کی پناہ مانگے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، تو شیطان دور ہو جائے گا، نفس قابو میں آ جائے گا۔ نہیں، اپنی نفس کو دبا کے رکھنا، جیسا یہ نفس کیا ہے، یہ گھوڑے کے مانند بھاگتا ہے، اس کو قابو میں کر لیا تو وہ شیطان سے بچ جائے گا۔ یہاں پر بھی یوسف علیہ السلام نے اپنے نفس کے بارے میں بتا دیا۔ اور باقی میں اپنے نفس کو بالتجات بری اور پاک نہیں بتلاتا، کیونکہ نفس تو ہر ایک کا بری بات بتلاتا ہے، بجز اس نفس کے جس پر میرا رب رحم کرے۔ دیکھو اللہ کی رحمت ہونے سے ہی نفس کو قابو پا سکتا ہے، اور اللہ کی رحمت سے ہی آپ کو جنت میں جا سکتے ہیں۔ بلا شک میرا رب بڑی مغفرت والا اور رحمت والا ہے۔ کتنا بھی غلطی کرنے کے باوجود بھی اللہ کے سامنے گڑ گڑا کے معافی مانگو گے، اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، ان ربی غفور الرحیم۔ اور یہ سن کر بادشاہ نے کہا کہ ان کو میرے پاس لاؤ، میں ان کو خاص اپنے کام میں لگا رکھوں گا، یعنی ایسا نیک آدمی ہے تو اس کو میرے بادشاہت میں لاؤ۔ دیکھو یہ بادشاہ بھی کون ہے؟ ایک قسم کا فرعون ہے۔ فرعون ایک لقب ہے، میں نے بتا دیا نا پہلے ہی، لیکن یہ فرعون ایسا ہے کہ اس نے کبھی بھی مائی گاڈ کر کے اس نے اعلان نہیں کیا، لیکن یہ بھی ایک اللہ کو عبادت کرتا تھا، یہ شرک نہیں کرتا تھا۔ یوسف علیہ السلام کے زمانے کا جو مصر کا بادشاہ ہے، وہ بھی ایک اللہ کو عبادت کرنے والا تھا۔ بس جب ان سے یعنی بادشاہ نے ان سے باتیں کہی تو ان سے کہا کہ تم ہمارے نزدیک آج سے بڑے معزز معتبر ہو، اتنے نیک انسان ہو، آپ کو اتنا عزت ہے اس ہمارے بادشاہت میں
کہ آپ معزز معتبر ہو۔ یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ ملک کے خزانہ پر مجھ کو معمور کر دو، مجھے کو جو آپ کے پاس کام دینے کے لیے بلا لیا اور اتنا معزز دے دیا اس آپ کے دربار میں، تو مجھ کو جو کھانا چیز آپ لوگ چھپا کے رکھے ہیں نا، ابھی 7 سال تو اناج زمین پیکے گی نہیں، وہ بچا ہوا چیز کو آپ کو کھانا پڑے گا، اور ایک سال ایسا بارش گرے گا، اس میں بہت سے اناج پھیلے گی، آپ کی دکھ درد دور ہو جائے گا، اور بھی لوگ شراب کو بھی نچڑیں گے۔ تو یہ اس لیے آپ میرے کو وہ کھانا پانی کے چیز پر میرے کو ایک کو مقرر کر دو کہ میں مناسب حالت سے آپ لوگوں کو جو بچا ہوا کھانا دیتے رہوں گا، تاکہ 7 سال آپ کو وہ کھانا کھانا ہے تھوڑا تھوڑا کر کے، تو 7 سال بچ کے رہنا کہ 7 سال کبھی بھی پیکنے والا نہیں، 7 سال کے بعد میں پیکے گا، اس لیے اس کھانے کو حفاظت سے رکھ کر میں آپ کو بانٹتے رہوں گا، تاکہ آپ کو اس کا استعمال بھی اچھی تھی کرے، اور 7 سال بھی اچھا گزر جائے۔ اس لیے میرے کو اس پر معمور کر دو بول کے انہوں نے ان بادشاہ سے بولا۔ ان کی حفاظت بھی رکھوں گا، اور خوب واقف ہوں میں، اس کے بارے میں مجھے اچھی طریقے سے معلوم بھی ہے، علم بھی ہے۔ اس طریقے سے یوسف علیہ السلام نے مصر کے بادشاہ سے بات چیت کی، اور ہم نے ایسے عجیب طریقہ پر یوسف علیہ السلام کو ملک میں بااختیار بنا دیا کہ اس میں جہاں چاہیے رہے صحیح ہے۔ دیکھو یوسف علیہ السلام کو ابھی کتنا مرتبہ ملا، کتنا مصیبتیں اٹھائے، کتنا صبر کیا، یہ یوسف علیہ السلام کے قصے میں معلوم ہو جاتا ہے۔ یہ قرآن کے اندر میں ایک ایسا سورہ ہے، یہ بالکل ایک جیسا بولتے ہیں نا، ارچلا گاریلا جو ہوتا ہے نا، جو کھاتے ہو تو منہ کو میٹھا سا لگتا ہے، اسی طریقے سے یوسف علیہ السلام کا جو پیار محبت کا کہانی، اور ان کا صبر، ان کا جمال، ان کا علم، بہت سی گہری باتیں اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کے قصے میں ہم کو بتلا دیا۔ یہاں پر میں ایک تیلگو بارے میں بتلانا چاہتا ہوں، اللہ مجھے معاف فرمائے، آپ کو سمجھنے کے لیے میں بتایا۔ تنٹے گارلے تینالی ونٹے مہابھارتم ونالی، یہ ایک لوگوں کی ایک کہاوت ہے۔ میں بھی یہ کہتا ہوں کہ قرآن میں ایک ایسا سورہ ہے یوسف علیہ السلام کا، جیسا کہ میٹھی چیز کھانے سے جتنی لذت ہوتی ہے، اتنا پیار محبت اور صبر اور علم یوسف علیہ السلام کے اس سورے میں مل جاتی ہے۔ اللہ مجھے علم عطا فرمائے، اور حد سے بڑھ کر اگر کوئی میں نے بات کی ہو تو مجھے معاف فرمائے۔ دیکھو ان کے باپ کے پاس تھے، ان کے بھائیوں نے ان پر ظلم کیا، پھر ان کو بڑے بوڑی میں ڈال دیا، بوڑی میں سے نکال کے لا کے بازار میں بکری کر دیا، اس کے بعد میں اپنے گھر میں رکھ دیا، وہاں پر عورتوں نے ان کے اوپر چلاکیاں کی، پھر قید خانے میں رہے، پھر قید خانے میں چند روز رہنا پڑا، پھر قید خانے میں سے نکلنے کا موقع ملا، تو نکلنے سے پہلے اپنے پاکی کا اپن لوگوں کو اور مصر کے جو انہوں نے خریدا تھا عزیز کو بھی معلوم کروا دیا، وہ بادشاہ کو بھی معلوم کروا دیا۔ وہ بادشاہ بھی ایک فرعون ہے، لیکن وہ ایک اللہ کو عبادت کرنے والا ہے، وہ میں خدا کر کے اعلان کرنے والا نہیں، جو یوسف علیہ السلام کے زمانے کا بادشاہ۔ تو وہ بادشاہ کے پاس گئے تو ان کو اچھا سا عزت ملا، اور ان کو ایک نوکری بھی ملی، جس میں وہ
अच्छी तरीके से काम करके पूरे बादशाहत के जो सब को अनाज अच्छी तरीके से 7 साल उनको पहुंचा दे। और 7 साल के बाद में अभी बारिश गिर जाएगी, सभी आराम से पिका के खाएंगे। और हम नेक करने वालों को अजर ज़ाया नहीं करते। हम देखो इस तरीके से कहा है, इसमें जहाँ चाहे रहे सहे, मतलब इस तरीके से यूसुफ अलैहिस्सलाम को बादशाहत में एक रियासत दी और कहीं भी जाओ आओ और इज्जत के साथ बादशाहत के अंदर। बादशाह कैसे चलता है आप लोगों को मालूम है, सिनेमा में भी देखते हैं, किताबों में भी पढ़ते हैं। बहुत सी इज्जत से उनको वहाँ पर रहने को मिली, कहीं चाहे अपना दिल मनमानी से जा सके। हम जिस पर चाहिए अपनी अनायत मुतवत्तर कर दे, यानी अल्लाह ताला जिस पर चाहिए अपने रहमत अपने फजल दे सकता है। यूसुफ अलैहिस्सलाम को कौन सा दर्जा मिला? इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दर्जा मिला, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दर्जा मिला, यानी मूसा अलैहिस्सलाम को जो दर्जा मिला, हर एक को अलग अलग दर्जा दिया। अल्लाह जिसको चाहिए उस तरीके से उनको इनायत फरमाते हैं। और हम नेकी करने वालों को अजर ज़ाया नहीं करते। और तुम जर्रा भी नेकी करो उसका अजर को अल्लाह ताला ख़राब नहीं करते, लेकिन उस नेकी को 10 गुना ज़्यादा करके तुमको उसका सवाब देंगे। अगर तुम गुनाह करेगा उतना ही गुनाह का सज़ा तुमको देंगे क़यामत के दिन। इसलिए बोलते कि नेकी करो और दरिया में डालो, जिस दिन उसकी ज़रूरत पड़ेगी अल्लाह ताला लाएगा और तुमको उसको जज़ा देगा। अगर तुम गलत करेगा तो उसको तुमको सज़ा देगा। और आखिरत का अजर कहीं ज़्यादा बढ़कर है, आखिरत का अजाब कहीं ज़्यादा बढ़कर है। तुम नेकी करो उसको अल्लाह ज़ाया नहीं करेगा, कल क़यामत में दिन उसको देगा। अगर बुराई ज़्यादा होंगे तो अल्लाह ताला ज़्यादा अजाब भी देगा, यानी जन्नत भी देगा और दोज़ख भी देगा। इस बात को ख्याल करना, या कहीं ज़्यादा बढ़कर है ईमान और तक़वा वालों के लिए। और आखिरत का अजर कहीं ज़्यादा बढ़कर है किसके लिए? ईमान और तक़वा वालों के लिए। तक़वा यानी परहेज़गारी। परहेज़गारी क्या है? दीन इस्लाम के अंदर में जो बातें हैं उसी बातों पर अपनी ज़िंदगी बसर करना, बाकियों को तरफ नज़र नहीं करना। अल्लाह ताला यहाँ तक कि मेरे बयान के दरमियान में जो भी गलती कोताहियाँ कमी पेशियाँ आगे बढ़कर जो बातचीत किया हो तो मुझे माफ़ फरमाए और मुझे इल्म अता फरमाए। अल्लाह की रहमत का साया और फजल इस घर में, इस घर के ऊपर मेरी बीवी, मुझे, मेरी बीवी, मेरे बच्चे, मेरे पूरे ख़ानदान वसीला ता क़यामत नस्ल ब नस्ल इन सब के पर अल्लाह का रहमत, अल्लाह के फजल अता फरमाए। हर दिन इस घर में हमेशा कुरान की तालीम करने वाले बनाए, कुरान अरबी में तालीम करे और उर्दू में उसका मानी पढ़े। या अल्लाह मेरी ये दुआ को मेरी पूरी नस्ल के हक़ में मैं दुआ मांगता हूँ। या अल्लाह मेरी दुआ को कबूल फरमा दो। आमीन सुम्मा आमीन।